بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. وہ ہے جو کی محبت کے قیدی، ہوئے ہے جو کی محبت کے قیدی، یہ جانو جہاں کے دکھوں سے رہا احمد مصطفیٰ ہے. فدا ان پہ ہم اور خدا ہے. بلغ العلیٰ بے کمال ہی، کاشف دجا بے جمال ہی، حسنت جمیع حسال ہی. صلوا علیہ وآلہ. خوش ہو کہ محمد کی انگلی کے اشارے پر، خوش ہو کہ محمد کی انگلی کے اشارے پر، دو ٹکڑے وہی ہو کر لی چاند نے انگڑائی، تشریف نبی لائے، خوشیوں کی گھڑی آئی، ہر سندھ زمانے میں.